Alhamdulillah Rabbil Alameen Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin Wa ala sahabatihi al-ghurri al-muhajjalin Wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin Amma ba'd Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira Wasabbihuhu bukratan wa asila Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وعد لهم أجرا كريما آج کی اس مجلس کے اندر ہم آپ کے سامنے ان اعمال میں سے ایک عمل کا ذکر کریں گے جو بندے مومن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت کی راہ دکھلاتا ہے آج کی مجلس کے اندر ہم ان اذکار کا تذکرہ کریں گے جو بندے مومن کو جنت میں داخل کرنے کا سبب بنتا ہے اس سے پہلے کہ ان اذکار کا ذکر آپ کے سامنے لایا جائیں اور اس سے متعلقہ احادیث کو آپ کے سامنے پیش کیا جائیں مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ذکر و اذکار کی اہمیت اس کی فضیلت اور اس کے فوائد کو آپ کے سامنے پیش کیا جائیں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ کے اندر ذکر و اذکار کی بہت بڑی فضیلت بیان کی ہے ذکر و اذکار کی اہمیت کا اندازہ ہمیں ان آیات قرآنیہ سے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ سے ملتا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کی اور اسی طریقے سے اذکار و اورات کی اہمیت اور فضیلت کو بیان کیا ہے اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کے اندر فرماتا ہے والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے مسلمانوں کی صفات کو ذکر کیا ہے مختلف صفات کے اندر ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات کی مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں مومن مرد اور مومن عورتیں اور اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے متعدد صفات کو گنایا ہے آخر میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت زیادہ ذکر کرنے والے مرد حضرات اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت زیادہ ذکر کرنے والی عورتیں خواتین دونوں صنف کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا ہے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم تیار کر رکھا ہے یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کے بدولت مغفرت اور اجر عظیم کا ذکر کیا ہے ایک دوسری آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی مومنین کو اپنا ذکر کرنے کا حکم دیتا ہے اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا کہ اے ایمان والو اللہ تبارک و تعالی کا بکثرت ذکر کرو وسبحوہ بکرۃ و اصیلا اور صبح و شام اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح بیان کرو هو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ اللہ تبارک و تعالی ہی تمہارے اوپر اپنی رحمتوں کو نازل کرتا ہے ذکر و اذکار کیا جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بکثرت تسبیح بیان کی جائے گی صبح و شام ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکی اور تسبیح بیان کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پہ اپنی رحمتوں کو نازل کرے گا والذی یصلی علیکم و ملائکتہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم پہ اپنی رحمتوں کو نازل کرتا ہے اور اس کے فرشتے تمہارے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں کس لیے لیخرجکم من الظلمات الى النور دعائیں کرتے ہیں اللہ رحمت نازل کرتا ہے اللہ کے فرشتے مومنین کے لیے ذکر کرنے والوں کے لیے دعا کرتے ہیں تاکہ انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی تک پہنچائیں وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا اور اللہ تبارک و تعالی مومنین پہ نہایت مہربان ہے نہایت کرم کرنے والا ہے تحیتهم یوم یلقونہ سلام جس دن اللہ تبارک و تعالی سے ان مومنین کی ملاقات ہوگی تو اللہ تبارک و تعالی ان کا استقبال سلامتی کے ساتھ کرے گا تحیتهم یوم یلقونہ سلام جس دن اللہ تبارک و تعالی سے ان کی ملاقات ہوگی تو ان کی تحیت ان کا سلام لفظ سلام ہوگا سلام کرنے کا جو طریقہ ہوگا وہ سلام ہوگا وعد لهم اجرا عظیما استقبال کیا جائے گا سلامتی کے ساتھ اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے بہت ہی مکرم باعزت والا اجر تیار کر رکھا ہے اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر ذکر کی فضیلت بیان کی ہے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اِنَّ لِلَّهِ مَلَائِكَةً فُضُلًا أَن كُتَّابِ النَّاسِ يَطُوفُونَ بِالتُّرُقِ يَلْتَمِسُونَ أَهْلَ الذِّكْرِ. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ فرشتے مقرر ہیں جو دنیا کے اندر گھومتے رہتے ہیں اور وہ راستوں میں دنیا کے راستوں میں اور ادھر ادھر طواف کرتے رہتے ہیں, چکر لگاتے رہتے ہیں. يَلْتَمِسُونَ أَهْلَ الذِّكْرِ, ذکر کی محفلوں کی تلاش میں نکلتے ہیں. فَإِذَا وَجَدُوا قَوْمًا يَذْكُرُونَ اللَّهَ تَنَادُوا, جب انہیں کوئی ایسی قوم مل جاتی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتی ہے تو ایسی صورت میں وہ اعلان کرتے ہیں فرشتوں میں, کہتے ہیں کہ فرشتوں آؤ اپنی ضرورت کی جانب, اپنی حاجت کی جانب. وہ آتے ہیں اور اپنے پروں کے ذریعے سے اس حلقے کو گھیر لیتے ہیں یہاں تک کہ آسمان تک وہ پہنچ جاتے ہیں. جب آسمان تک پہنچتے ہیں تو رب تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے, جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کے بارے میں بہت ہی بہتر علم رکھنے والا ہے, پوچھتا ہے ما یقول عبادی, میرے بندے کیا کہتے ہیں, یعنی میرے بندے کیا کر رہے ہیں. فرشتے کہتے ہیں یسبحونک ویکبرونک ویحمدونک ویمجدونک, کہ اے رب تعالیٰ وہ تیری تسبیح بیان کرتے ہیں, تیری تکبیر بیان کر رہے ہیں اور تیری تحمید و تمجید بیان کر رہے ہیں. رب تعالیٰ ان فرشتوں سے سوال کرتا ہے حل رعونی, کیا ان لوگوں نے مجھے دیکھا ہے, یعنی مجھے دیکھا ہے کہ میری عظمت بیان کر رہے ہیں, میری تسبیح بیان کر رہے ہیں, میری تمجید بیان کر رہے ہیں اور میری حمد بیان کر رہے ہیں. تو فرشتے کہیں گے لا واللہ ما راؤک, نہیں اللہ کی قسم ان لوگوں نے آپ کو نہیں دیکھا, بغیر دیکھے ہی یہ آپ کی تمجید, آپ کی تحمید, آپ کی تسبیح, آپ کی تکبیر بیان کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے کہے گا کیف لو رعونی, ابھی تک تو انہوں نے ہمیں دیکھا نہیں لیکن اگر وہ مجھے دیکھ لیں تو ان کی کیا حالت ہوگی. فرشتے کہتے ہیں کہ اگر وہ اے رب تجھے دیکھ لیں تو وہ تیری مزید عبادت کریں گے اور تیری تحمید اور تمجید بکثرت کریں گے اور اسی طریقے سے ان کی تسبیحات میں بھی اضافہ ہو جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ پھر فرشتوں سے کہے گا کہ وہ لوگ مجھ سے کس چیز کو طلب کر رہے ہیں, یعنی ان کا سوال کیا ہے, ان کی حاجت کیا ہے. تو فرشتے جواب دیں گے یسألون الجنہ, یہ لوگ تجھ سے جنت کا سوال کر رہے ہیں, تم سے جنت کو مان رہے ہیں, جنت کے سوالی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے کہے گا وہل راؤہا, کیا ان لوگوں نے جنت دیکھی ہے. تو فرشتے کہیں گے کہ واللہ اللہ کی قسم ان لوگوں نے جنت کو نہیں دیکھا ہے, اے رب ان لوگوں نے جنت کو نہیں دیکھا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کیف لو انہم راؤہا, اگر وہ لوگ جنت کو دیکھ لیں تو پھر ان کی کیفیت کیا ہوگی. تو وہ لوگ کہیں گے, فرشتے کہیں گے کہ اگر وہ اسے دیکھ لیں تو اس کی طلب, ان کی طلب کے اندر مزید اضافہ ہو جائے گا, ان کی حرص مزید بڑھ جائے گی اور وہ لوگ جنت میں مزید رغبت رکھیں گے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھے گا کہ وہ کس چیز سے پناہ طلب کر رہے ہیں. تو فرشتے جواب دیں گے کہ یہ افراد جنت سے, جنت کے طلبگار تھے, اب جہنم سے پناہ طلب کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے پوچھے گا کہ کیا ان لوگوں نے جہنم کو دیکھا ہے. تو وہ کہیں گے کہ نہیں اے اللہ کی قسم, اے رب انہوں نے جہنم کو نہیں دیکھا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ اگر وہ لوگ جہنم کو دیکھ لے تو ان کی کیا کیفیت ہوگی. فرشتے کہیں گے کہ اگر وہ لوگ اسے دیکھ لیں, اگر وہ لوگ جہنم کو دیکھ لیں تو اس سے فرار حاصل کرنے میں ان کے اندر مزید شدت آ جائے گی اور وہ لوگ اس جہنم سے مزید خوف کھانے لگیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا کہ فرشتوں میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے, ان لوگوں کو اللہ کا ذکر کرنے والے کو معاف کر دیا ہے. فرشتوں میں سے ایک فرشتہ کہے گا کہ اے رب اس میں ایک شخص شامل ہے, ایک شخص ایسا بھی ہے جو کسی ضرورت کے تحت آیا تھا اور ان کے ساتھ بیٹھ گیا, یعنی اصل میں اس کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا نہیں تھا بلکہ کسی ضرورت کے تحت وہ وہاں پہ آیا ہوا تھا اور آنے کی وجہ سے اللہ کا ذکر دیکھ کر وہاں پہ بیٹھ گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا ہم الجلساء لا یشقی بہم جلیسہم, کہ یہ ایسے افراد ہیں جو بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, یہ ایسی جماعت ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھنے والا بدبخت نہیں ہوگا, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کو بھی معاف کر دے گا. ایک دوسری حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا ادلک علی ما هو اکثر من ذکرک اللہ اللیل ما النہار. اس حدیث کے اندر
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں تمہیں ایسا عمل نہ بتلا دوں جو رات و دن اللہ کے ذکر سے افضل ہو۔ ذکر کے اندر بھی بعض اذکار بعض اوراد ایسے ہیں جو دوسرے اذکار پر فضیلت حاصل کرتے ہیں، دوسرے اذکار سے بڑھ کر ہیں۔ اس حدیث کے اندر بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جانب اشارہ کیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کیا میں تمہیں کوئی ایسا ذکر نہ بتلا دوں کہ دنوں رات اگر تم ذکر کے اندر ہو تو اس ذکر سے بہتر یہ ذکر ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الحمدللہ عدد ما خلق، الحمدللہ عدد ما احصى کتابہ، الحمدللہ عدد ما احصى کتابہ، الحمدللہ والحمدللہ على ما احصى کتابہ، والحمدللہ عدد کل شیء۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس ذکر کو بیان کر رہے ہیں کہ تمام تعریف ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس تعداد میں جس تعداد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا، یعنی اللہ کی مخلوق کی تعداد کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تعریف ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تمام تعریف ہے اس کی کتاب کے احصاء کے مطابق، اس کی کتاب کے شمار کے مطابق۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے حمد ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تعریف ہے اس کی کتاب کے احصاء اور اس کی کتاب کے شمار کے مطابق، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے حمد ہے ہر چیز کی عدد کے مطابق۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَتُصَبِّحَ اللَّهُ مِثْلَهُنَّ وَعَلِّمْهُنَّ أَقَبَكَ مِنْ بَعْدِكَ، کہ تم اسی کے مثل اللہ کی تسبیح بیان کرو، یعنی جس طریقے سے تم نے الحمدللہ کہا ایسے ہی تم اللہ کی تسبیح بیان کرو، یعنی الحمدللہ عدد ما خلق کی جگہ پہ آپ کہو سبحان اللہ عدد ما خلق، والحمدللہ علی ما احصى کتابہ کی جگہ آپ کہیں سبحان اللہ علی ما احصى کتابہ، والحمدللہ عدد کل شیء کی جگہ پہ آپ کہیں سبحان اللہ عدد کل شیء۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان کلمات کو تم سیکھ لو، اور ان کلمات کو سیکھنے کے بعد اپنی ذریت کو بھی ان کلمات کو سکھاؤ۔ یہ اتنا بہتر عمل ہے کہ اگر آدمی دن و رات اللہ کے ذکر میں لگا رہے، اس کے بجائے اگر ان کلمات کا ذکر وہ کرتا ہے تو گویا وہ اس کے برابر ہو جاتا ہے، مساوی ہو جاتا ہے جو شخص دن و رات اللہ کے ذکر میں لگا رہتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہر وقت کرنا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہر وقت کرتے تھے، اور اسی چیز کی فضیلت اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بھی بیان کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے ہو کر، یعنی جب کھڑے رہتے ہیں تب بھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں، جب بیٹھے ہوتے ہیں تب بھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اور جب لیٹے ہوتے ہیں تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، یعنی ہر صورت میں آدمی یا تو کھڑا رہتا ہے یا بیٹھا ہوا رہتا ہے یا پھر سویا ہوا اور لیٹا ہوا رہتا ہے، تو جس حالت میں ہو اگر وہ کھڑا ہے تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرے، اگر وہ بیٹھا ہے تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرے، اور اگر وہ لیٹا ہوا ہے اور جاگ رہا ہے تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرے۔ ان لوگوں کی، اس طرح کے افراد کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر حالت میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہر حالت میں ذکر کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی فضیلت کو بیان کیا ہے۔ ایک دوسری حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس وقت کو جو اللہ کے ذکر کے بغیر گزرتا ہے حسرت و ندامت والا قرار دیا۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من ساعۃ تمر بابن آدم لا یذکر اللہ تعالی الا تحسر علیہ یوم القیامہ، کہ ابن آدم کا کوئی وقت ایسا نہیں گزرتا جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتا، یعنی ابن آدم کا جو بھی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے بغیر گزرتا ہے الا تحسر علیہ یوم القیامہ، قیامت کے دن اس وقت کے بغیر اللہ کے ذکر کے گزرنے پر وہ حسرت و ندامت کا شکار ہو، سوچے گا قیامت کے دن کہ کاش میرا یہ وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے گزرتا، کاش میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر اس وقت کر لیا ہوتا۔ ندامت حاصل ہوگی، حسرت حاصل ہوگی قیامت کے دن ہر اس وقت پر جس میں اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر نہیں کیا۔ جن اوقات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا گیا وہ اوقات فضیلت کے حامل ہیں، اور جن اوقات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر نہیں کیا گیا،
अल्लाह तबरक तआला को याद नहीं किया गया, वह औकात बाइस निदामत और हसरत हैं। एक दूसरी हदीस के अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अला उनब्बिउकुम बिखैरि आमालिकुम व अज़काहा इंदा मलिकिकुम व अरफ़अहा फी दरजातिकुम व खैरुल लकुम मिन इन्फाक़िल ज़हबि वल वरिक़ व खैरुल लकुम मिन अन तलक़ौ अदुवकुम फतज़रिबू अनाक़हुम व यज़रिबू अनाक़कुम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क्या मैं तुम्हें बेहतरीन अमल के बारे में न बतला दूँ, तुम्हारे सबसे बेहतर अमल के बारे में तुम्हें न बतला दूँ, जो सबसे बेहतर अमल हो, रब्बे ताला के नज़दीक सबसे पसंदीदा हो और दर्जात में सबसे बुलंद हो और सोना और चांदी अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से बेहतर हो और दुश्मनों से मुलाकात हो, दुश्मन की गर्दनों को तुम उड़ाओ और तुम्हारी गर्दनों को दुश्मन उड़ाएं, ये अमल उससे भी बेहतर है। होया सबसे बेहतर अमल, रब्बे ताला को सबसे पसंदीदा अमल, दर्जात की बुलंदी के लिए सबसे बेहतर अमल, सोना और चांदी अल्लाह की राह में खर्च करने से बेहतर, दुश्मनाने इस्लाम से कताल करने से बेहतर, ये कौन सा अमल है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस बात का जिक्र सहाबे कराम के सामने करते हैं तो सहाबे कराम कहते हैं कि ऐ अल्लाह के रसूल, क्यों नहीं आप हमें बतलाइए कि वो कौन सा अमल है जो इतना पसंदीदा अमल है, इतनी अहमियत और फजीलत रखता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ज़िक्रुल्लाह, अल्लाह का ज़िक्र करना अल्लाह तबारक व तआला को सबसे पसंद है, सबसे बेहतर अमल है और सोना और चांदी अल्लाह की राह में खर्च करने से बेहतर है, दर्जात की बुलंदी का सबब है और जिहाद फी सबीलिल्लाह से भी बेहतर है। इससे हमें अंदाज़ा होता है कि अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र, अज़कार व औरात की किस कदर अहमियत है, किस कदर अहमियत कुरान हदीस के अंदर उसकी बयान की गई है कि हर वो वक्त जो अल्लाह के ज़िक्र में गुजरता है हमारे दर्जात पे बुलंदी का सबब बनता है, हर वो वक्त जो अल्लाह के ज़िक्र में गुजरता है हमारे आमाल की बुलंदी का सबब बनता है और हर वो वक्त जो अल्लाह के ज़िक्र के बग़ैर गुजरता है वो क़्यामत के दिन हमारे लिए हसरत व नदामत का सबब बनेगा। अल्लाह तबारक तआला ने अपने बंदों से अल्लाह के ज़िक्र पे अजर अज़ीम का वादा किया है और ये अजर अज़ीम उसी सूरत में हासिल हो सकता है जब हम इन अधकार की अहमियत और फजीलत, अल्लाह के ज़िक्र की अहमियत और फजीलत को समझें और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। ये चंद बातें थीं जो अधकार की अहमियत और फजीलत के बारे में थी। अभी इस मजलिस का तसस्सुम कायम रहेगा, इस अमल से जुड़ी हुई चंद बातें जो अज़कार से मुतालिक हैं उसको आप लोगों के सामने अगली मजलिस में पेश किया जाएगा और अगली मजलिस में इंशाअल्लाह अज़कार के फ़वाद को बयान किया जाएगा जो बहुत ही ज़्यादा हैं, उन अज़कार के फ़वाद को आपके सामने पेश किया जाएगा। फिर उसके बाद वो अज़कार जो जन्नत में दे जाने के सबब बनते हैं उसे हम आपके सामने पेश करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी ज़बानों को अपने ज़िक्र से तर रखे। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबी मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।